نیند میں گھبراہٹ کے وقت کی دعا رسول پاک خواب میں ڈرنے پر یہ کلمات کہنے کو سکھلاتے تھے اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبه وعقابه وشر عباده وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے پورے کلموں کی اس کے غصے سے اور اس کے بندوں کے شر سے اور شیاطین کے وسوسوں سے اور ان کے میرے پاس آنے سے